जो लोग ये समझते हैं कि मजहब के नाम पर वो आतंकवाद को बढ़ावा दे सकते हैं, लोगों को भड़का सकते हैं, ये खबर जो हम बताने जा रहे हैं उनके लिए नसीहत है। लखनऊ के शहर काजी ने इस्लामिक विद्वान मौलाना जाकिर नायकी के खिलाफ फतवा जारी किया है। नायकी पर टीवी पर दिए भाषणों में ओसामा बिन लादेन का समर्थन करने का आरोप है। जाकिर नाइके भारत में पीस टीवी चलाने वाले नाइके को इस्लामिक विद्वान माना जाता है, लेकिन उन पर आरोप है कि लोगों को इस्लाम के उसूलों से रूबरू कराते कराते वो अल कायदा सरगना ओसामा बिन लादेन का समर्थन भी करने लगते हैं। लेकिन उनका ये रवैया उन्हीं लोगों को नागवार गुजर रहा है जिन्हें वो मजहब का पाठ सिखाना चाहते हैं। लखनऊ शहर के काजी मौलाना मुफ्ती अबुल इरफान कादवी ने फतवा जारी किया है। उनके खिलाफ लखनऊ में अलमास हाल में सारे सुन्नी और शिया उलमा का जो लखनऊ के अलावा बाहर जिलों से आए थे सबकी बातचीत हुई और उनके सामने जाकिर नाइक की सीडी दिखाई गई। उस सीडी में उन्होंने जो काबिल एतराज बातें कही हैं, हजरत इमाम हुसैन जिनकी करबला का वाकया बहुत मशहूर है, हर साल 1400 साल से उनकी बातें की जाती हैं। जो उनका कातिल है यजीद, उसके बारे में वो कह रहे हैं कि हम अल्लाह से दुआ मांगेंगे कि उसकी मग़फ़िरत कर दी जाए। यजीद वो शख्स है जो जालिम है, फासिक है, शराबी है, जुआरी है, जिसने माँ बहनों के साथ निकाह को जायज़ करार दिया। ये जो बड़े बड़े उलमाए कराम काजी हुसैन अहमद, मौलाना फजलुर रहमान, अल्लामा साजिद मीर, मौलाना समीउल हक, तो क्या ये सब लोग कुफ्र का इर्तिकाब कर रहे हैं? ये सब कुफ्र का काम कर रहे हैं। जमहूरियत कुफ्र है, सब ये कर रहे हैं। मैं इनके पीछे नमाज नहीं पढ़ता। अहले सुन्नत व जमात, इसमें एक जमात सिर्फ पीछे रह गई जो कहलाती नहीं। अहले हदीस तो अपने आप को सुन्नी कहलाने को तैयार ही नहीं। मस्जिदों पे लिखा है हदीस। एक गल मैं मना मैं उन्होंने कि हैन जरूरत आ क्यों तो खुला खुला लिख दे देता है नबासी अहले हदीस है। देवबंदी वो बेगैरत है कि जो कुछ उसके अंदर है वो लिख भी नहीं सकता। अहले हदीस ने लिख तो दिया ना, मेहरबानी की अब जिसे मरना है बढ़ना है जहन्नम बढ़े जा, क्योंकि उन्होंने तो कमी नहीं छोड़ी, दरवाजे पे लिख दिया था हम अहले हदीस से। अब जिसे मर्जी से जाना है जहन्नम में जाए। जी धोखा तो नहीं दिया ना उन्होंने, सीधा लिख दिया हम अहले सुन्नत नहीं है, ये लिख दी। शिया में भी ये जुर्रत जरूर है, तो उसने दरवाजे पे लिख दिया हम शिया हैं। अब जो मर्जी से मर रहा है जहन्नम जा रहा है जाए। उन्होंने छुपाया तो नहीं ना। बेगैरत देवबंदी है कि जो इन सब से गंदा है लेकिन फिर भी सुन्नी कहलाता है। इन दोनों फिरकों से गंदा है। क्यों? इसलिए तो शिया तबर्रा करता है तो सहाबा पे करता है ना, तो देवबंदी किस पे तबर्रा करता है? हुजूर पर। हुजूर बड़े हैं या सहाबा? हुजूर। तो जो हुजूर का गुस्ताख हो उसकी पलीती सहाबा के गुस्ताख की पलीती से भी बड़ी होगी ना। इसलिए दर्जे में ये दोनों काफिर हैं, लेकिन बड़ा काफिर देवबंदी है। क्यों? कि वो नबी करीम अलैहिस्सलाम का गुस्ताख है। और किसी सुन्नी के दिल में अगर ये नरमी हो कि गुस्ताख मुसलमान रह जाता है तो वो बेईमान है, वो अहले सुन्नत जमात से खारिज है, क्योंकि हमारे उलमा ने ये मसला लिख दिया। मैं अपनी जुबान से जो कह रहा हूं तो आप ये ना कहेंगे बड़ी ज्यादती करता है ना। 500 उलमाए हिंद ने तस्रीह कर दी, अजमाअल उलमाउ अला अन्ना शातिमन नबिय्य अल मुतनक्किस लहू काफिरुन वल वईदु जारिन अलैहि बिअज़ाबिल्लाहि तआला व हुक्मुहु इंदल उम्मति अल कत्ल वमन शक्का फी कुफ्रे ही फकत कफर। जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तनकीस करे, तौहीन करे, उम्मत के उलमा का इजमा है कि वो काफिर है, वाजिबुल कत्ल है। और जो उसके कुफ्र में शक करे, शक करने वाला भी सब कर दिया तो यजीद पाक है, यजीद खबीस है, यजीद लानती है। ये हमारा अहले सुन्नत का मौक़िफ़ है। यजीद खबीस है, यजीद लानती है। क्यों? उसी का गवर्नर था अब्दुल्लाह इब्न ज़ियाद जिसने शियों को इस्लाम पर लगाया। और सुनो,
ہم شیعوں سے بھی نفرت کرتے ہیں اور ان پر لعنت بھیجتے ہیں. ہم یزید سے بھی نفرت کرتے ہیں اور اس پر لعنت بھیجتے ہیں. قتل کرایا کس نے؟ یزید نے. قتل کیا کس نے؟ شیعوں نے. یزید نے ان کو خریدا. یہ جو محبت میں خط لکھ لکھ کے بلوایا، اعتماد دلایا، امام کو بلایا اور امام مظلوم کو بلا کے قتل کر دیا، یہ ان کے وہی شیعہ ہیں جن کا نام لکھا ہوا ہے کتابوں. ان کی کتابوں میں شیعہ نام لکھا ہے. اب تو کوئی یعنی شک رہ گیا ہے. بات حضرات غور نہیں کیا آپ نے. شیعہ نام لکھا. میں کہتا ہوں ہمارے پاس جی سنی تھے. میں نے کہا ایک سنی کا نام بتاؤ. کسی ایک کتاب میں لکھا ہو کہ وہ سنی تھے. تو میں تو 10 کتابوں کے حوالے دے رہا ہوں کہ وہ شیعہ تھے. خود شیعہ لکھ رہے ہیں کہ وہ شیعہ تھے. جی وہ کون تھے؟ شیعہ. اور قتل کرانے والے کون تھے؟ شامی یزیدی. اور یزیدیوں کے پتر کون ہیں؟ وابی. کیونکہ آج بھی وہ کہہ رہے ہیں کہ یزید ٹھیک ہے. ہم ان دونوں پر لعنت کرتے. زور سے بولو. ہم ان دونوں پر، شیعوں پر بھی. اتنی آہستہ تو رحمت بھی نہیں ہوتی. آپ لعنت کس طرح کرتے؟ بڑی زور سے کرنی پڑتی ہے. اور زور سے کہو شیعوں پر، شیعوں پر، یزیدیوں پر، یزیدی وابیوں پر لعنت. یہ مسلک ہے ہمارا. یہ دونوں دشمن ہیں اہل بیت کرام کے. وہ قتل کرنے والے ہیں، وہ قتل کرانے والے ہیں. اب یزید کو اکیلے پکڑ لیا شیعوں نے. امام کے اپنی کتابوں سے، اگر تم، میرا چیلنج ہے، یہاں میں اس فورم پر بیٹھا ہوں برطانیہ میں، پوری دنیا کے شیعوں کو میرا چیلنج ہے، اگر وہ یہ ثابت کریں کہ ہم امام حسین کے قاتل نہیں ہیں تو فقیر 1 لاکھ روپے انعام بھی دے گا اور آئندہ سے تقریر بھی چھوڑے گا. میں شیعوں کی کتب سے ثابت کرتا ہوں کہ امام کے قاتل اور امام کے پورے خاندان کو قتل کرنے والے، ان پہ پانی بند کرنے والے، خط لکھ کے بلانے والے سارے کے سارے شیعہ تھے اور امام کو قتل کرانے والے سارے یزیدی تھے. اور دونوں لانتی. دونوں لانتی. بولو دونوں. تھی کہ ہم ہندو سے جدا ہوں. قوم چاہتی تھی کہ مذہب کے لیے، ہمارے رسم و رواج کے لیے، خدا کی پرستش کی ہمیں آزادی نصیب. اور لیڈر کیا چاہتا تھا؟ لیڈر کیا چاہتا تھا؟ تمام مذہبی علماء جب اس لیڈر کی مخالفت کر رہے تھے، نیشنلسٹ تھے، احراری نیشنلسٹ تھے، دیوبندی نیشنلسٹ تھے، تمام علماء نیشنلسٹ تھے. ایک صاحب بولے تو نے کہا ملتیں اوطان سے بنتی ہیں، دین سے نہیں بنتی. ایک صاحب بولے تو انہوں نے کہا کہ شکر ہے ہم پاکستان بنانے کے جرم میں شریک نہیں ہیں، ملتیں اوطان سے بنتی ہیں. یہ لوگ پاکستان کے مخالف تھے، نیشنلسٹ تھے. اور وہ تنہا وہ واحد شخص جس کے رسم و رواج میں شاید اسلام نظر نہیں آتا تھا. مگر اس کی کمٹمنٹ کیا تھی؟ کسی نے کہا قائد اعظم اتنی محنت، اتنا جوڑ و جبر، اب تم بیمار، یہ کیوں اتنی محنت کرتے ہو؟ اکاؤنٹیبلٹی دیکھیے. تو اس نے کہا بس اس لیے کہ جب خدا کے حضور جاؤں اور اپنا میں یہ ملک لے کے جاؤں تو اللہ مجھے کہ ویل ڈن مسٹر محمد. کر بھلا کوئی مسلمان رہ سکتا ہے؟ قرآن کو غلط کہہ کر بھلا کوئی مسلمان رہ سکتا ہے؟ فاروق اعظم کو کافر کہہ کے بھلا کوئی مسلمان رہ سکتا ہے؟ جناب عثمان پہ لعنتیں کر کے بھلا کوئی مسلمان رہ سکتا ہے؟ سیدہ عائشہ پہ لعنتیں کر کے بھلا کوئی مسلمان رہ سکتا ہے؟ حضور کی اہل بیت کو گالیاں دے کر بھلا کوئی مسلمان رہ سکتا ہے؟ نہیں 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 نہیں، کافر ہے. یہ قرآن میرے سر پہ ہے کہ یہ کافر ہے، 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 کافر ہے. میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ جو ہمارے ملک میں تبلیغ کی جماعت ہے، رائے گنج میں اجتماع لگتا ہے، تقریباً 20 لاکھ لوگ جمع ہوتے ہیں. لیکن آپ دیکھ لیں کہ معاشرے میں برائیاں بڑھ رہی ہیں. حالانکہ یہ اجتماع بھی بڑھ رہا ہے لیکن برائیاں بھی بڑھ رہی ہیں. میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ یہ تبلیغ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تبلیغ سے کس طرح فرق ہے؟ اس میں ملتی بھی کیسے ہے اور فرق بھی کیسے؟
اسلام نے اس قسم کی تبلیغ کی گنجائش جب سے پکنک گھر بیٹی کی شادی ہو رہی ہے والد صاحب پکنک پہ چلے تمام فرائض کو چھوڑتے ہوئے تمام فرائض کو ترک کرتے ہوئے ایسے لگتا ہے کہ وہ فرائض ان کے نہیں تھے، وہ اخلاقی فرائض، وہ مذہبی فرائض، اور آپ حضرات روانہ ہو رہے ہیں، بستر اٹھائے ہوئے فٹیک میں جا رہے ہیں۔ میرا خیال یہ ہے کہ ان سب کو جبرن آرمی کیمپ میں رکھنا چاہیے بجائے رائمنڈ کے۔ آپ کہتے ہو کہ ان کی دعا قبول نہیں ہوتی، میں کہتا ہوں اس سے تھوڑی سی آگے سی بات ہے، جب بھی یہ اکٹھے ہوتے ہیں کوئی نہ کوئی آفت ضرور آتی ہے۔ کہاں ہیں وہ لوگ جو کہتے ہیں کہ فتووں کا دور نہیں رہا؟ فتوے دور